کہ جب شام غریبہ کے بعد جب اہل حرم کو لوٹ لیا گیا، خیموں میں آگ لگا دی گئی، بیویاں کو اسیر کر لیا گیا، ایک مرتبہ شام غریبہ کہ جناب سکینہ اپنے بابا کو بلک بلک کے رو رہی ہے، جناب سکینہ اپنے بابا کو بلک بلک کے رو رہی ہے۔ تاریخ نے لکھا ہے عزیزوں کہ جب واقع کربلا کے بعد جناب مختار نے سب ظالم کو گرفتار کرنا شروع کیا ہے، اور ایک ایک ظالم کو جناب مختار گر بلاتے ہیں، اور کربلا اے خلیل تم نے کیا دیا ہے، اے خلیل تم نے کیا دیا ہے، جیسے خلیل کو پکڑا ہے، اور پکڑنے کے بعد ایک مرتبہ مختار نے پوچھا، خلیل یہ بتا کہ تم نے کربلا میں کیسے کیسے ظلم کیے ہیں۔ عجب نے خلیل نے کہا مختار تو سن نہ پائے گا میں نے کون سا ظلم انجام دیا ہے۔ کہا خلیل تو بیان کر۔ کہا مختار تو سن نہ پائے گا۔ کہا خلیل بیان کر۔ کہا مختار تو سن نہ پائے گا۔ ایک مرتبہ خولی نے کہا مختار جب خیموں میں آگ لگا دی گئی، بیویاں کو اسیر کر لیا گیا، رات کی تاریکی، ایک بچی کو دیکھا جو اپنے بابا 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 کرتی ہوئی، ارے مقتل کی طرح پڑی ہے، میری نظر اس بچی پہ پڑی، کیا دیکھا میں نے، اس کے کان میں چھوٹے چھوٹے گنجے تھے، ارے میری لالچ بڑھی، بچی بھاگتی جاتی ہے، میں اس کے پیچھے دوڑتا جاتا ہوں، بچی بھاگتی جاتی ہے، میں اس کے پیچھے دوڑتا جاتا ہوں۔ عجب نے جیسے میں نے بچی کو پکڑا، بچی نے ہاتھ جوڑا، اے ظالم میرے قریب نہ آنا۔ عجب نے کہ مختار تو سن پائے گا، خولی بیان کر اس بچی کے میں قریب پہنچا، اس کے بندوں کو میں نے چھینا، سلام اللہ علیہ نے تمام بچوں کو شمار کرنا شروع کیا تو کیا دیکھا، ارے حسین کی بیٹی سکینہ نہیں ہے۔ ایک مرتبہ جناب زینب مقتل کی طرف آئی، جناب سکینہ ایک لاش سے لپٹی ہوئی رو رہی ہے۔ عجب نے جناب سکینہ جناب زینب نے بتاؤ کہ تم مقتل میں آئی کیسے؟ کہا جب میں رو رہی تھی، بلک بلک کے رو رہی تھی، ایک لاش سے آواز آئی، اے بیٹے سکینہ آ میرے سینے سے لپٹ جا۔ عجب نہیں جناب زینب نے پوچھا بیٹی سکینہ ارے لاش جب تن پہ کپڑا ہو یا سر میں یا بدن پہ گردن ہو، اپنے آنسوؤں کو چھپا کے نہ رکھنا عزیزو، دکھیاری ماں جناب سیدہ جس میں تشریف رکھتی ہیں اور آپ سے کچھ لینے آئی ہیں، انہیں خالی ہاتھ واپس نہ کرنا۔ اللہ اکبر۔ تاریخ نے لکھا ہے عزیزو کہ جب جناب سکینہ شام پہنچی ہے کہ ایک عورت جناب سکینہ کو جیسی دیکھا کہ گھر سے کچھ کھجورے لے کر آئی، بڑا سلطا پھینکنا شروع کیا۔ جناب سکینہ نے کہا اے مومنہ اے بیوی ہم سیدزادی ہیں اور سیدوں کا سلطا حرام ہے۔ وہ عورت فوراً گھر کے اندر گئی ہے، جانے کے بعد کچھ کھجور لے کر آئی اور آنے کے بعد کہا بیوی یہ کھجور کھا لو۔ جناب سکینہ نے اس بیوی کے منہ کی طرف دیکھا، چہرے کی طرف دیکھا، دیکھنے کے بعد کہا کہ تم اتنی حسرت بھری نگاہوں سے ہمیں کیوں دیکھ رہی ہو، کیوں کھجوریں دے رہی ہو؟ عجیب سی مجھے وہ محسوس ہوتی ہے کہ بیوی کھجور کھانے کے بعد دعائیں ہیں، وہ میرے حق میں دعائیں کرنا۔ عجب نہیں جناب سکینہ نے کہا کہ بیوی تو بیان بکیل دعائیں کہا، کہا یہ بھائی بیوی یہ ہے میری دعائیں کہ میرا شوہر سفر پہ گیا ہوا ہے اور میرا شوہر سفر پہ گیا ہوا، پہلی دعا یہ کرنا کہ صحیح و سلامت واپس چلا آئے، دوسری
اپنی کھجور واپس لے کے جاؤ، ہم ایسے ہی دعا کر دیں گے۔ اللہ اکبر۔ یار باب عزا، خدا تمہیں کسی کم نظر اولاد سوائے تم مزدوم کربلا کے۔ اللہ اکبر۔ ارباب عزا، تاریخ بتاتی ہے عزیزو کہ جناب سفینہ ایک مرتبہ جناب عزا جب سرماتی ہے کہ بھوپی اما، جب میں بابا کے سینے پس ہوتی تھی تو بابا مجھے انبیاء کے قصے بیان کیا کرتے تھے۔ ایک مرتبہ بابا نے بیان کیا کہ صالح نبی کی اونٹنی تھی جس کی ماں کو ان کی قوم والوں نے قتل کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا تھا۔ وہ بچہ اونٹ کی پہاڑی پر گیا، جہاں نے وہ بچہ پہاڑی پر جانے کے بعد خدا سے شکایت کیا، خدا سے بیان کیا کہ اس نے میری ماں کو قتل کر دیا گیا ہے، خدا اس قوم کے اوپر عذاب کو نازل کر دے۔ اتنا کہنا تھا، ارے سکینہ نے جناب زینب سے کہا، اے بھوپی اما، ارے اس اونٹنی کا مقام زیادہ ہے کہ میرا مقام زیادہ ہے؟ بھوپی اما ہم دعائیں کرتے ہیں، آپ آمین کہنا۔ عجب نہیں جناب زینب نے کہا، اے بیٹا سکینہ اپنے بابا کی طرف دیکھو، مجھے پورے مصائب نہیں پڑھنے ہیں، دو روایت بیان کرنی ہے، اس کے بعد میں آپ کی زحمت تمام۔ اللہ اکبر۔ اے ارباب عزا، سید محسن الامین العاملی کتاب الاعیان الشیعہ میں فرماتے ہیں، ان کے زمانے کے علماء تھے ہدایت اللہ دمشقی کہتے ہیں، ان کی 3 سے 4 بیٹیاں تھیں۔ عزیز روایت سنیں، 3 سے 4 بیٹیاں تھیں۔ پہلی بیٹی نے خواب میں دیکھا کہ کوئی بیوی آئی ہے، اور آنے کے بعد یہ کہہ رہی ہے کہ اے بیوی اپنے بابا سے کہہ دے کہ میری قبر میں پانی اتر گیا ہے، میری قبر میں پانی آ گیا ہے، مرمت کروا دے۔ عجب نے بیٹی بیدار ہوئی خواب سے، صبح اپنے باپ سے کہتی، بابا میں نے کسی بیوی کو دیکھا اسے بیانے کر رہی تھی، کہہ رہی میرے قبر میں پانی آ گیا ہے۔ عجب نہیں، آیت اللہ دمشقی فرماتے ہیں کہ بیٹی یہ خواب اپنے بہنوں سے نہ بیان کرنا۔ عجب نہیں، پھر دوسرے دن دوسری بیٹی نے خواب دیکھا کہ کوئی بیوی آئی ہے، اور آنے کے بعد کہہ رہی ہے کہ اپنے بابا سے کہہ دے میرے قبر میں پانی اتر گیا ہے، آ گیا ہے، میرے قبر کی مرمت فرما دے۔ اس سے بھی آیت اللہ دمشقی نے یہی بیان کیا، اپنے تیسری بہن سے بیان نہ کرنا۔ تیسرے دن تیسری بہن نے خواب دیکھا۔ عجب نہیں، آیت اللہ دمشقی دمشقی علماء کو جمع کیا، کرنے کے بعد